أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. مفهوم: اس صورت میں اصحاب الفیل کے واقعے کو مختصراً بیان کیا گیا ہے کہ انہوں نے بیت اللہ کو مسمار کرنے کے ارادے سے مکہ مکرمہ پر ہاتھیوں والے فوج کے ساتھ چڑھائی کی تھی. اللہ تعالیٰ نے معمولی پرندوں کے ذریعے ان پر عذاب آسمانی نازل فرما کر انہیں ہلاک کر دیا اور ان کے عزائم کو خاک میں ملا دیا. ترجمہ: میں پناہ مانگتا ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اے محمد، کیا آپ نے نہیں دیکھا کیسا کیا اللہ نے ہاتھی والوں کے ساتھ؟ کیا نہیں کر دیا غلط ان کی تدبیر کو اور ان پر گول کے گول پرندے بھیجے جو ان پر پتھر کی کنکریاں پھینک رہے تھے، سو ان کی حالت ایسے ہو گئی جیسے جانوروں کا کھایا ہوا بھوس. صدق اللہ العظیم. بے شک سچ فرمایا اللہ نے.